اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اس میں بسنے والے، اسلام پر عمل کرنے والے، غزوہ ہند کے خواب دیکھنے والے ہمارے مسلمان شیر، جہاں پاکستان میں بہت زیادہ خیر کا پہلو باقی ہے، وہاں کچھ نگیٹو چیزیں بھی ہیں جنہیں ہم بارہا ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں تاکہ وہ ہمارے معاشرے میں زیادہ سرائیت نہ کر سکیں۔ تو ملاحظہ کیجئے آج کی اس ویڈیو کو، جس میں آپ کو ایک بزرگ تسبیح رولتے نظر آ رہے ہوں گے۔ بزرگ کی شکل آپ ملاحظہ کر لیجئے۔ اب ذرا ملاحظہ کیجئے، سامنے جب کیمرہ لگتا ہے تو بزرگ صاحب اصل میں کس چیز کے مناظر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں؟ ساتھ میں ذکر الہی بھی جاری ہے، تو آنکھوں سے اللہ پاک کی نافرمانی اور زبان پر جاری ذکر الہی، ہاتھوں میں تسبیح، شیطان کے رستے پر بھی چلا جا رہا ہے، اللہ کی بھی نافرمانی کی جا رہی ہے، اور ہاتھوں میں اس طرح تسبیح اٹھا کر دین کو بھی بدنام کیا جا رہا ہے۔ اب اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کہ ایسوں کی عبادتیں قبول ہیں یا نہیں، لیکن اگر برائیاں چھوڑ دی جائیں، بھلائی کے راستے اختیار کر لیے جائیں تو یہی بہترین کامیابی ہے۔ انسان زندگی کے کسی بھی حصے میں ہو، اپنے رب کی نافرمانی کرے گا تو پھر اللہ پاک شدید عذاب بھی دینے والے ہیں اور ان کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔ آپ سب اس متعلق کیا کہیں گے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیے گا۔ چینل سے پہلے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔